سترنگی لیک ہے یہ جی. یہاں پہ میں نے کہا تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ کیمپ کے لیے اچھی جگہ ملتی ہے. آگے آ کے اس سائڈ پہ ٹریک تھا تو فیملیز ہیں یہاں پہ. کلر بہت خوبصورت ہے سچ میں سترنگی ہے یہ. السلام علیکم، خوش آمدید فرام سترنگی لیک جو کہ میرے پیچھے ہے. بہت ہی خوبصورت سا نظارہ ہے اس کا. اور ہماری پچھلی ویڈیو میں ہم کیمپ کرنے والے تھے لیکن ٹریک لمبا تھا، مشکل تھا، اور اس کا سارا ایڈونچر اس ویڈیو میں دکھا دیا ہم نے. تو اس ویڈیو میں ہم کیمپ کریں گے انشاءاللہ. یہاں پہ کوئی جگہ ڈھونڈ رہے ہیں اچھی سی، دیکھتے ہیں وہاں پہ کیمپ لگاتے ہیں پھر. اور یہ بچہ ہے یہ مجھے لے کے آیا، کہتا ہے ادھر آ جاؤ ادھر آ جاؤ یہاں پہ کیمپ لگاؤ. پتہ نہیں کہاں چڑھا رہا ہے، کہتا تھا بائک لے آؤ. ادھر کہاں سے بائک اوپر جانی تھی. ادھر لگاؤں تو ادھر بائک کیسے آئے گی؟ نیچے رہے گی. میں نے ڈیسائیڈ کیا ہے، دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو جگہ. یہ جگہ ہے جی سامنے سترنگی لیک کا ویو. اور یہاں پہ سیدھا کر کے کسی اینگل میں کیمپ لگاتے ہیں اور یہاں پہ رات گزاریں گے ہم. یہ عوام جو ساری آئی ہوئی ہے یہ تو بھی واپس چلی جائے گی اور بس ہم ہوں گے اور ہمارے ساتھ رات کو ہم ہوں گے. اللہ خیر کرے گا. آج وائلڈ کیمپنگ، وہ بھی اکیلے. اور ادھر آس پاس یہ ہوٹلز بند ہیں، یہاں پر کوئی بھی نہیں ہے تو گزارا کریں گے آج رات. ویسے بھی ایسے پکڑ کر ایسے میری ویڈیو بنا میں یہ لگا رہا ہوں. ادھر سے صحیح آتی، ادھر سے بنا لیں جہاں سے دل کرتا ہے بنا. میں نے اپنا نیا ویڈیوگرافر ابھی ٹھیک آیا. فائنلی جی کیمپ ہم نے سیٹل کر لیا ماشاء اللہ. لگ گیا یہ گھوڑے پہ گھوم رہا ہے، تھکتے نہیں گھوڑے پہ گھوم ماشاء اللہ. ہمارا کیمپ یہ لگ گیا. ساتھ بائک کھڑی اور ابھی ہم جوتے شوتے اتارتے ہیں جن میں جوتے شوتے گلے ہوئے اور ریلیکس کرتے ہیں. بس انجوائے یہاں پہ. یار یہ آیا ہے، یہ آ کے میرے ساتھ مستیاں کر رہا ہے. کیا ہے؟ ہاں کچھ نہیں ہے میرے پاس.
चल भाग जा घर यार। ये भाई ये पास ही इनका घर है यहाँ गांव में। बहुत शुक्रिया उनका। और ये दूध लस्सी दे के गया। वो कह रहा खाना भी दे जाता हूँ आपको बनवा के, लेकिन मैंने कहा नहीं बहुत शुक्रिया आपका। तो ऐसी मेरी कोशिश होती है कि किसी को तंग ना ही करें। ये भी मैंने बहुत मना किया और वो ज़बरदस्ती दे गया। तो बहुत शुक्रिया। बहुत मोहब्बत करने वाले लोग हैं इन इलाकों के, तो अल्लाह इनको जज़ा दे। तो बैठे हैं हम मलंग बन के, अपना स्टोव चलाया। तो सर्दी लग रही थी थोड़ी थोड़ी, और सामने लेक का नज़ारा। लेक को देखते देखते बैठे हैं सामने इसी लेक के किनारे पर। मेरा कैंप, और कैंप लगा के कैंप के साथ ही बैठा हूँ। तब से इसे देखी जा रहा हूँ कि इतने कलर्स हैं इसमें। ये अल्लाह ने कैसे कुदरत से इसमें ये रंग डाले हैं। बस इंजॉय कर रहा हूँ। हेलो दोस्तों, इस वाइल्ड वर्ल्ड एडवेंचर में खुश आमदीद। इस टाइम जहाँ पे मैं हूँ मेरे आसपास कोई बंदा नहीं है। करीब समझो कि अकेला ही हूँ। और ये लेक के दूसरी तरफ दरिया है, तो दरिया के शोर के अलावा और कोई आवाज़ नहीं है। बस हवा कभी कभी आती है तो पत्ते हिलते हैं, उनकी आवाज़ें आती हैं। तो यहाँ पे ये स्नो लेपर्ड के एरिया भी है, तो यहाँ पे आ सकता है। अभी फ़िलहाल रात के आधी रात हो गई, मैं सो गया था जल्दी। तो अभी लगी है भूख, अभी थोड़ी सी नूडल्स बनाते हैं और खाते हैं और दिखाते हैं आप लोग को। फाइनली जी मेरे स्टोव की आग जल गई है। तो अभी हम बनाते हैं नूडल्स, खाते हैं। बहुत भूख लगी हुई है क्योंकि यहाँ पे होटल वगैरह है नहीं था और मुझे आइडिया नहीं था, मैं खाना वगैरह कुछ नहीं लेके आया। मेरा पानी गर्म हो रहा है नूडल्स के लिए, आग जल रही है और बाहर बस अजीब सी आवाज़ें आ रही हैं। एक बार तो ऐसे लगा कि कुछ भागता हुआ आ रहा मेरी तरफ। तो डरना नहीं है, देखो मैं नहीं डर रहा ना, कुछ है बाहर। एक दूर कुत्ता भौंक रहा है। कुत्ते तब भौंकते हैं जब कुछ आने वाला हो। दोस्तों बज रहे हैं 2 और मुझे बस एक मच्छर नज़र आ रहा है, वो कहीं से मेरे कैंप के अंदर घुस गया। पूरे 2 बज रहे हैं और 2 बजे मैं अकेले यहाँ पे उठ के बैठा हूँ। कहते हैं जब कुछ आने वाला होता है तब भी नींद गायब हो जाती है, तो मेरी नींद भी गायब हो गई है। पहले मैं सोया रहा हूँ लेकिन अब उठ गया हूँ। बाहर निकला था लेकिन बाहर कोई कुछ नहीं है, तो मैं जल्दी से कैंप के अंदर आ गया हूँ। मैंने कहा ऐसे कुछ आ ना जाए। तो डरना नहीं है, बस 2 घंटे रह गए। 2 घंटे ऐसे ही बस गप्पे शप्पे लगाते गुजारते हैं और 2 घंटे बाद दिन हो जाएगा। फिलहाल मेरा पानी गर्म हो रहा है, हो जा गर्म जल्दी से भाई, भूख लगी है। तो जी मेरा पानी गर्म हो गया और बबल जाना स्टार्ट हो गया इसके ऊपर। अब हम इस पर डालते हैं नूडल्स। मैंने फेंक दिया, मैंने रखा था और गुम हो गया। हाँ, क्या बात है, मेरे नूडल्स रेडी हो गए ऑलमोस्ट पक के। तो बस अब खाते हैं इनको और फिर मिलते हैं आपसे। वाइल्ड कैंप में बाहर फुल अंधेरा। मेरे जो यहाँ गांव है वो भी तकरीबन आधे घंटे की दूरी पे है,
آدھا گھنٹہ پیدل چلیں گے تب جا کے وہ ملے گا. اور سمجھو میرے آس پاس کوئی انسان نہیں ہے. وائلڈ جانور ہو سکتے ہیں. مجھے لگا میری کھڑکی سے کوئی دیکھ رہا ہے. بس ہم اپنے نوڈلس کھاتے ہیں اور آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں پھر آگے کیا ہو رہا ہے. ابھی پین کو میں نے دھونا ہے اور ادھر پاس ہے چشمہ وہ فلا چاروں طرف صرف اندھیرا ہے اور کچھ بھی نہیں. لیپڑ ویپڑ ہی نہ آ جائے. اوپر سٹارز ہیں. رکھے ہم یہ میں یہ فریش پانی کا چشمہ سترنگی لیک رات کو بھی دیکھ لو بھی. تھوڑا تھوڑا ڈر تو لگ رہا ہے لیکن آؤ میرا کیمپ چمک رہا ہے پا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہوا چل رہی ہے تھوڑی تھوڑی اور یہ 2:15 درخت ہیں بس اور اندھیرا ڈرانے والی وائب. واپس آتے ہیں اپنے کیمپ میں. سے اپنے کیمپ کو کرتے ہیں بند. مچھر آ جاتے ہیں اور ملتے ہیں تھوڑی بریک کے بعد. ہیلو جی گڈ مارننگ فرام نلتر ویلی. نلتر ویلی سے بھی آگے بلو لیک سترنگی لیک. صبح ہو گئی ہے 6:30 ہو رہے ہیں. اٹھاؤں بس ڈیٹا کاپی ہونے والا تھا وہ لگایا کاپی پہ اور ابھی دکھاتے ہیں آپ لوگوں کو باہر کا ویو. بہت پیارا ہے ماشاء اللہ. وہ یہ جی لیک کتنی خوبصورت ہے. اس ٹائم یہاں کوئی بھی نہیں ہے صرف میں اکیلا ہوں. اور ابھی کچھ چیزیں پیک کرتے ہیں منہ دھوتے ہیں اور پھر نکلتے ہیں آگے. سامان پیک کر لیا سارا. بکریاں صبح ناشتہ کرنے آ گئی ہیں اور سترنگی کچھ زیادہ سترنگی لگ رہی ہے. چمک رہی ہے اس ٹائم. وہ نیچے تک گھاس نظر آ رہا ہے ابھی سن لائٹ کی وجہ سے نا. باقی رنگ غائب ہو گئے. ابھی صرف یلو اور گرین بچے. وہ اس طرف جو ہے وہ ہے بلو کلر اس کا. تو بس سورج ابھی سامنے آیا ہے تو پہاڑ کے پیچھے تھا. بس ابھی نکلتے ہیں اور چلتے ہیں واپسی کی طرف. ہمارا واپسی کا راستہ جو ہے تھوڑا مشکل ہے. واٹر فال کی وہ کراسنگ ہے جو پانی کی وہ بہت ڈیفیکلٹ ہے تو ان کو کراس کرنا ہے. تو آہستہ آہستہ چلتے ہیں واپسی. امید ہے یہ چھوٹا سا وائلڈ ایڈونچر جو کہ کیمپنگ کی یہاں پہ اس لیک کے کنارے پہ آپ لوگوں کو پسند آئے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.